नए गठजोड़ से यूक्रेन से अमेरिका तक हड़कंप मच गया है। सवाल यह है कि क्या अब ईरान अमेरिका से सीधे भिड़ने की तैयारी में है, क्योंकि रूस का सबसे खतरनाक फाइटर जेट ईरान के हाथ लग गया है और ईरान ने इसे एक ऐसे खुफिया टनल में रखा है जो जमीन से कई मीटर नीचे है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामी, आप तमाम उम्मती को मुफस्सल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। घर में बड़ी पर्दा नशीन इज़्ज़तदार माँ और बहनों को मुफस्सल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। बहरहाल अल्लाह से उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे, अल्लाह की हिफाजत में होंगे। इन मलूनों की मलामत से, इन फ़िरक़ा परस्तों की फ़िरक़ा परस्ती से, इन दरिंदों की दरिंदगी से, इन माबलिंचरों की माबलिंचिंग से, इन बलात्कारियों की बलात्कारी से महफूज होंगे। अल्लाह आप लोगों को अपने हफ्ज़ अमान में रखे, अल्लाह अपनी हिफाजत में रखे, अल्लाह हर आबाद से, हर शर से आप लोगों को महफूज रखे। बहरहाल मेरे अजीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, देश के हालात से भी आप लोग वाकिफ़ है, देश के बाहर के हालात से भी आप लोगों को वाकिफ़ कराया जा रहा है। एक बहुत बड़ी ख़बर निकल के आ रही है ईरान और अमेरिका के उसमें, क्योंकि ईरान को एक ऐसी चीज़ हाथ लग गई है रशिया की। रशियाल ने वो मिसाइल दे दिए हैं जो आधे अमेरिका को ख़तरा लाहक हो जाएगा, एक तबाही बर्पा होगी, जो कि इसका ज़िम्मेदार ख़ुद अमेरिका होगा। क्योंकि बैठ के खुजा लेने की बहुत आदत है, इसको उंगली करके जो वो सूंघने की बहुत आदत है। ये कभी भी ये सर फिरे जो है सो इसको इसकी औकात दिखा देते। इन्हें नहीं समझ रहा भाई, इन्हें नहीं समझ रहा। इन्हें पहले का वैसी है, अभी भी समझ रहा मुसलमान। अब मुसलमान बहुत आगे जा चुके हैं, क्योंकि मुसलमानों को भी ये पता चल चुका है शराफत से हासिल कुछ भी नहीं होता। इनको अगर से इन्हों गलत करे तो इनको दिखाना पड़ता वो चीज़ ईरान बखूबी अंजाम दे रहा है। जो काम उसको दिया गया है वो काम सही तौर से अंजाम दे रहा है। आप लोगों को, मेरे अजीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माँ और बहनों, जो भी देखने वाले हैं मेरे, उन सब को ये चीज़ बता दूँ, अभी ईरान के हाथ रशिया की वो मिसाइल लगी है जो ज़मीन से बैठ के आधे अमेरिका तक वार कर सकती है। उतनी पावरफुल और उतनी ख़तरनाक है और इतना कहर बर्पा करेगी वो, इतनी बर्बादी लायक कर देगी। अमेरिका को उठ के संभल के सुधरने के लिए 50 साल का वक्फा लग जाएगा। 50 साल पीछे अमेरिका चला जाएगा। ये चीज़ इसको समझ में नहीं आ रही। अब ये रशिया किसी तरीके से ऐसे ही चाहिए था सरफिरा जो इसको अमेरिका को तहस नहस कर दे, अमेरिका को बर्बाद कर दे, अमेरिका को अमेरिका की औकात दिखा दे। वो मिल गया उसको ईरान के रूप में, ईरान की शक्ल में मिल गया है। इसलिए ईरान की इन्हें सिर्फ हिमायत नहीं कर रहा, सिर्फ सपोर्ट नहीं कर रहा, बल्कि वो जंगी साजो सामान दे रहा है जो कभी अमेरिका सोच भी नहीं सकता था कभी ईरान को ये चीज़ मिलेगी। और आप लोगों को ये भी जानकर हैरानी होगी, इस वक्त जो एटमी हथियार रशिया के पास है, दुनिया में कोई कंट्री के पास नहीं है, ना अमेरिका के पास, ना किसी के पास। अगरचे खुदारा, अगरचे ये ईरान जैसा जिस तरीके से चढ़ा रहा रशिया, अगरचे वो शुरू कर दिया है, वो मार दिया अगरचे, तो अमेरिका एक तबाही की तरफ चले जाएगा। अब इसका सीधा सीधा ज़िम्मेदार यूक्रेन होगा, क्योंकि यूक्रेन की सपोर्ट करते हुए अमेरिका बहुत बदनाम हो गया। हर वो तरीक़े से, हर वो चीज़ से अमेरिका को बर्बाद होते हुए ना तो हम देख सकते इस तरीक़े से बर्बादी, क्योंकि अमेरिका पलट के इनको इसका जवाब भी नहीं दे सकता। अमेरिका पलट के इसका जवाब भी नहीं दे सकता, क्योंकि अमेरिका को जिस तरीके से जो जकड़े हुए है, जो बांधे हुए है सारे इस्लामी ममालिक, इन्हें हरकत नहीं कर सकता, इन्हें सांस नहीं ले सकता, और इसकी ताकत अपने आप ख़त्म हो जाएगी भाई, अपने आप इसकी ताकत भी ख़त्म हो जाएगी। तो मेरे अजीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, इन्हें बैठ के चुबा लिए वैसा होगा। देखो, बैठ के चुबा लिए वैसा होगा। अब इसका ज़िम्मेदार ख़ुद अमेरिका है और इसराइल है, और ये ईरान छोड़ने वाला नहीं है, और इसका फ़ायदा रशिया उठाने वाला है।
یہ بہت بڑی خبر ہے جو آپ لوگ جاننا بہت ضروری ہے. پھر کل کے دن یا نہ بولے کہ ابو فیصل یہ ہم کو بتائے نہیں, ہم کو پتہ ہی نہیں تھا, ہم کو معلوم ہی نہیں تھا. یہ چیز آپ لوگوں کو معلوم ہونا بہت ضروری ہے, کیونکہ ہر وہ خبر آپ تک پہنچائی جاتی ہے. کیونکہ گودی میڈیا تو اتنی نسل حرام ہے, آپ لوگوں کو معلوم ہے. جب منہ کھولتی ہے تو ٹٹی کے علاوہ کچھ نہیں اگلتی, کیونکہ اس کو صرف مسلمان اور اسلام نظر آتا. صرف اسلام میں اور مسلمانوں میں نقص نکالنے کے لیے صبح سے یہ لوگ شام کر دیتے. خدا را ان کے ہاتھ کو کچھ لگ گیا تو زمین آسمان نہیں کرتے. انہوں ماب لنچنگ کرتے, انہوں بلاتکاری کرتے, انہوں لوٹ مار کرتے, انہوں اتنی تکلیفیں پہنچا رہے ہیں. اس کے اوپر کوئی بات نہیں کرتے یہ لوگ. ان کو دکھائی نہیں دیتا بھائی, نہ سنائی دیتا. انہوں گونگے بھی ہو جاتے, اندھے بھی ہو جاتے, لولے بھی ہو جاتے, سمجھ رہے نا. لیکن ہمارے کو ان سے کوئی فرق پڑنے کا نہیں ہے. انہوں بولے نہ بولے, ابو فیصل تو برابر بولتا آپ کا بھائی, اور ڈنکے کی چوٹ پہ بولتا. کوئی چیز سے ڈرتا گھبراتا نہیں, کیونکہ پتہ ہے نا بھائی ابو فیصل کو اللہ رب العزت ہمارے ساتھ ہے, اللہ کے حبیب ہمارے ساتھ ہے, اولیاء دین ہمارے ساتھ ہے, اور آپ لوگوں کی دعائیں ہمارے ساتھ ہیں. اس لیے کسی سے کوئی ڈرنے کی کرنے کی ہم کو ضرورت نہیں ہے. جو چیز ہے, جو بات ہے, وہ ڈنکے کی چوٹ پہ بولیں گے, اور اپنے عوام کو, اپنے لوگوں کو باخبر رکھیں گے. ہر وہ چیز سے سنائی بھی جائے گی, بتائی بھی جائے گی, دکھائی بھی جائے گی, تاکہ آپ لوگ دیکھ سکے, سن سکے اور مزہ اٹھا سکے, اور ایران کے حق میں دعا گاہ ہو جائے گی. دعا کریے, کیونکہ ایک ایسا مسلمان دیش ہے جو امریکہ کو آنکھوں سے آنکھیں ملا کر جواب دیتا ہے. ہر وہ کارروائی کرتا ہے, پھاڑ کے رکھ دیا ہے. ان کی ایسی درگت بنا کے رکھی ہے جو کہ ہر مسلمان کو ان کے اوپر فخر ہوگا. ہر مسلمان کو ان کے اوپر ایک فخر محسوس ہوگا, الحمدللہ. اور یہ ایک بات آپ لوگوں کو بتا دوں میرے عزیز دوستوں, میرے بھائیوں, ابھی جو حالات بنے ہوئے, ابھی جو حالات کشیدہ ہے, اس کا ذمہ دار خود امریکہ اور اسرائیل ہے. کیونکہ ایران نے پہل نہیں کی. ایران کی کوئی ایک پیسے کی بھی غلطی نہیں ہے, اور ایران کے اوپر بھی اسرائیل پہلے حملہ کیا. اس کے بعد اسرائیل کے اوپر 27 میزائل داغے گئے, جو کہ اس کے فوجی اڈوں پر, اس کے ایٹمی ہتھیار پر, یعنی بہت تباہی مچا دی اسرائیل کے اوپر. اس کے بعد امریکہ کی گدگدا اٹھی, بڑی کھجلی ہو رہی اس کو. اس لیے آئل فیل باتیں کر رہا انہیں, حولے شولے باتیں کر رہا انہیں. یہ دیکھ کر رشیا نے اس کو ایران کو ایسی میزائل دے دی ہے جو زمین سے زمین تک جا کے وار کرے گی, یعنی آدھے امریکہ تک چلی جائے گی وہ. تو اندازہ لگاؤ کیا قہر برپا ہوگا, کتنی بربادی برپا ہوگی. ان کے پاس پھر نہ تو کوئی چارہ رہے گا, نہ ان کے پاس کوئی وہ رہے گی. اور اب ایران کسی کے باپ سے ڈر رہا گھبرا رہا نہیں بھائی, وہ تو پہلے سے نہیں ڈرتا. جب اس کے اوپر امریکہ نے جب پابندیاں عائد کیے تھے وہ, لیکن وہ تہس کا نہس نہیں ہوا. اپنا ایٹمی ہتھیار بنانے میں مصروف رہا, بیچنے میں مصروف رہا. کسی کے سنا کرا نہیں ہو, نہ سننے کرنے والا ہے وہ اپنے آپ لوگوں کو اچھی طرح پتہ ہے کون سی اس کا ہے. بہرالکیف میرے عزیز دوستوں, میرے بھائیوں, آپ لوگوں کو یہی کہوں گا میں کہ مسلمان قوم خاموشی اختیار کرتی, لیکن یہ خاموشی کو یہ لوگ غلط سمجھ بیٹھے, یہ لوگ کمزوری سمجھ بیٹھے, نادانی سمجھ بیٹھے. آج اس کا ان کو ہر جانا بھگتنا پڑ رہا. آج جو یہ حالات ہوئے ان کے انہوں خود ذمہ دار ہیں. پہلے تو رجب طیب اردگان ترکی نے ان کے اوپر قہر بن کر ٹوٹا. ابھی ترکی میں بھوکم آنے کی وجہ سے خیر وہ تو سنبھل گیا انشاءاللہ, بڑی تیزی سے کام چل رہا ہے, اور بہت جلد ابھی لائٹ آ چکی ہے, لوکل ٹیلی فونے چالو ہو گئے. اب انشاءاللہ نیٹ کا بھی
آج کل میں یعنی جمعرات تک بتایا جا رہا ہے کہ وہ بھی چالو ہو جائے گا. وہ ایک دفعہ چالو ہو جانے کے بعد بات ختم ہو گئی. ہاں کسی کے گھرے ٹوٹے ہیں, کوئی گھروں کے کوئی شہید ہوئے ہیں, کوئی زخمی ہوئے ہیں, کوئی ہلاک ہوئے ہیں, یہ چیزیں اللہ رب العزت ہے, اللہ پاک کے پروردگار وہ بہتر کریں گے انشاءاللہ. اور تمام مشکلیں اور مسائل انشاءاللہ اللہ سبحانہ تعالی حل کریں گے انشاءاللہ. اس لیے آپ لوگ نمازیں پڑھو, پابندی سے منظم رہو, متحد رہو, اپنی صفوں میں اتحاد برقرار رکھو, اپنے اس بھائی کو بھی دعاؤں میں یاد رکھو. السلام علیکم.